In this video, we will discuss Islamic studies CSS levels. So, we will discuss study of Sirah of the Prophet Muhammad, peace be upon him, as role model for individuals, diplomats, educators, military strategists, and peacemakers. So, the life of Prophet Muhammad, peace be upon him, served as a comprehensive guide for people in all aspects of life. His character, teachings, and actions provide valuable lessons for individuals seeking personal development and leadership in various fields. So, इसमें हज़रत मुहम्मद सल्लम की जो सीरत है उसका मुताला करेंगे और मुख्तलिफ शोबों में उनका क्या किरदार रहा, यानी इंडिविजुअल उनका क्या किरदार था और सफारतकार के तौर पर उनका किरदार क्या था, एजुकेटर के तौर पर क्या था, इसके अलावा मिलिट्री स्ट्रेटजिस्ट के तौर पर उनका क्या रोल था और अमन कायम करने के अंदर उन्होंने किस तरह से अपना रोल प्ले किया. तो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज अ रोल मॉडल फॉर द इंडिविजुअल मॉरल एंड एथिकल बिहेवियर, ऑनेस्टी एंड इंटीग्रिटी. सो the prophet peace be upon him was known for his honesty, earning him the title of Al-Amin. Even before prophethood, he was respected for his truthfulness in all matters, both big and small. So compassion and kindness he was compensated towards others, especially the weak, the poor and orphans. His mercy extends to all creatures including animals. Hazrat Muhammad ki zindagi jo thi wo har pehlu mein logon ke liye mukammal rehnumai karte hain, aur aap sallallahu alaihi wasallam ki shakhsiyat, unki taleemat, aap sallallahu alaihi wasallam ke amal उन तमाम लोगों के लिए, अफराद के लिए जो है वो एक इम्पोर्टेंट लेसन है, जो ज़ाती तरक्की और इसके साथ साथ क़यादत के जो मुख्तलिफ़ शोबे हैं उनके अंदर रहनुमाई चाहते हैं. तो हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो, यानी कि उनको फ़र्द, उनका बहसियत सफारतकार, मुअल्लिम और मिलिट्री स्ट्रेटजिस्ट और अमन कायम करने वाले के तौर पर, यानी कि उनकी एक ज़िंदगी एक मुकम्मल नमूना है. तो पेशेंस एंड एंड्योरेंस, हज़रत मुहम्मद सल्लम की अगर हम जिंदगी की बात करें, जिनके उनके अखलाकी और असूली फैसले के हवाले से, और तो हज़रत सल्लम अपनी जानदारी की वजह से उनको अल अमीन का लकब दिया गया था, और नबूवत से पहले भी आप सल्लम जो है बस के सच्चाई और ईमानदारी के लिए मशहूर थे, और इसके अलावा आप सल्लम अपनी रहम दिली और मेहरबानी के हवाले से मशहूर थे अरब के अंदर. दूसरे जो आप सल्लम दूसरों के साथ, खासतौर पर जो कमज़ोर लोग होते थे या गरीब या यतीम, उनके साथ जो है वो रहम दिली का बर्ताव करते थे. आप सल्लम की जो है काइंडनेस वो जानवरों तक भी फैली हुई थी. तो पेशेंस एंड एंड्योरेंस थ्रू आउट हिज लाइफ, प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम फेस्ड न्यूमरस चैलेंजेस इंक्लूडिंग प्रोसिक्यूशंस एंड हार्डशिप्स, और डिस्पाइट दिस ही रिमेंड पेशेंट एंड स्टेडफास्ट इन हिज मिशन, टीचिंग मुस्लिम्स टू बी रेजिलिएंट इन द फेस ऑफ डिफिकल्टीज. और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सब्र और अगर हम इस्तकामत का जिक्र करें, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में बहुत सारे चैलेंजेस का सामना किया, जिनमें उनको बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ा, और इन तमाम हालात के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है सब्र किए रखा और अपने मिशन में साबित कदम रहे, और इससे मुसलमानों को मुश्किलात का सामना करते हुए उन्होंने भी सब्र की तालीम दी. सो ह्यूमिलिटी एंड सिंपलिसिटी, अगर हम ह्यूमिलिटी एंड सिंपलिसिटी की बात करें, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आजिज़ी और सादगी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे एक बड़ी जमात के कायद होने के बावजूद भी बहुत सादा जिंदगी गुजारते थे. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी जो है वो ऐसी लग्जरी लाइफ जो है वो नहीं गुजारी थी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा आजिज़ी इख्तियार करते थे. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो आजिज़ी का मुजाहरा जो है वो हर किसी के साथ बराबर सलूक करने में होता था, चाहे वो अमीर हो या गरीब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब के साथ जो है एक जैसा सलूक करते थे. So balance your personal life. The Prophet managed to balance his spiritual duties with family life, community service, and personal well-being. He encouraged others to be moderate, emphasizing the importance of maintaining a healthy balance between religious obligations and daily responsibilities. No, तो अब सल्लम ने जो है अपनी रूहानी जिम्मेदारियों को खानदानी जिंदगी इसके साथ साथ जो उनके मुआशरे के हवाले से खिदमत थी या ज़ाती फलाह बहबूद थी उनके दरमियान जिन्हें एक बैलेंस कायम रखा था, और आप सल्लम ने जो है वो एक इतदाल पसंदी थी कि यानी कि मॉडरेट जो है वो जो के तालीम दी थी, और मजहबी जो फ़राइज थे या रोज़मर्रा की जो जिम्मेदारियाँ थी उनके दरमियान भी बैलेंस कायम रखने की अहमियत को उजागर किया था. सो प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम एज अ डिप्लोमेट, अगर हम इनके किरदार की डिप्लोमेट यानी के तौर पर अगर हम बहसीत में इनके सफारतकार अगर उनकी ज़िंदगी का जायजा लें, तो मास्टर ऑफ नेगोशिएशन, यानी हज़रत मोहम्मद सल्लम जो थे वो मज़ाकरात के माहिर थे. ट्रीटी ऑफ हुदैबिया, द प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम डेमोंस्ट्रेटेड रिमार्केबल डिप्लोमेटिक स्किल्स ड्यूरिंग द ट्रीटी ऑफ हुदैबिया. इवन दो द टर्म्स सीम्ड टू फेवर द कुरैश, ही एक्सेप्टेड द एग्रीमेंट फॉर द
greater good of peace. So this treaty eventually led to the peaceful conquest of Makkah. تو صلح حدیبیہ کے موقع پر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی کہ حیرت انگیز سفارت کی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا تھا. انہوں نے معاہدے کی جو شرائط تھیں وہ قریش کے حق میں تھی, مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امن کے حصول کی خاطر ان شرائط کو قبول کر لیا تھا, اور اس معاہدے کا جو نتیجہ تھا وہ مکہ کے اندر پور امن فتح کی صورت کے میں سامنے آیا. Then respect for others believes. The Prophet peace be upon him respected people of different faiths such as Christians, Jews, he signed treaties with various tribes and communities ensuring religious freedom and peaceful coexistence. So آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ دوسرے لوگوں کے جو عقائد تھے یا ان کے مذہب تھے ان کا بھی احترام کرتے تھے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہے عیسائی ہوں یا یہودی ہوں سب کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہتر سلوک کرتے تھے, اچھا سلوک کرتے تھے اور ان کے عقائد کا احترام کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف جو قبیلے تھے یا جماعتیں تھیں ان کے ساتھ جو معاہدے کیے تھے جن میں مذہبی آزادی تھی اور جو یعنی کہ پرامن ماحول کو برقرار رکھنا کے حوالے سے جو چیزیں تھیں ان کے اوپر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو معاہدے کیے تھے. دین بلڈنگ الائنسز, دا پروفیٹ پیس بی اپون ہم بلڈ الائنسز ود ویریس ٹرائبز انکلوڈنگ نان مسلم ونز. ہز ڈپلومیٹک آؤٹ ریچ ٹو ادر امپائرز اینڈ نیشنز سچ از سینڈنگ لیٹرز ٹو دا پرشین رومن امپائر. سو ہز ابیلٹی ٹو نیویگیٹ انٹرنیشنل ریلیشنز ود وزڈم اینڈ فورسائٹ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مسلم قبائل تھے یعنی غیر مسلم قبائل کے ساتھ بھی اتحاد قائم کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فارس اور روم کے جن کے بادشاہ تھے ان کو بہت سارے لیٹرز لکھے تھے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے وہ اپنے بین الاقوامی تعلقات تھے ان کے اندر بھی بہت زیادہ یعنی حکمت رکھتے تھے, اور بہت زیادہ جو ہے بصیرت کا ان کو بصیرت تھی ان کے پاس اور حکمت کا اندازہ تھا. تو پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم از این ایجوکیٹر, اگر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو ہم بحثیت معلم دیکھیں تو افیکٹو کمیونیکیشن, دا پروفیٹ پیس بی اپون ہم واز اے ماسٹرفل کمیونیکیٹر, ہی یوزڈ سمپل کلیئر لینگویج ٹو کنوے پروفاؤنڈ میسیجز, ہز ٹیچنگ وار آلویز ریلائٹیبل یوزنگ ایگزامپلز فرام ایوری ڈے لائف دیٹ ہز دی لسنرز کوڈ انڈرسٹینڈ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ کمیونیکیشن کے اندر بھی ماہر تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ سادہ اور واضح طور پر بات کرتے تھے اور گہرے پیغامات پہنچاتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات تھی وہ بہت ہی عام و فہم تھی, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روزمرہ کی جو مثالیں تھیں ان کو اپنے پیغام کے اندر استعمال کرتے تھے تاکہ جو سننے والے لوگ ہیں ان کو سمجھنے میں آسانی ہو. تو پروموٹنگ نالج انکریجمنٹ آف لرننگ, دی پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایمفسائز دی امپورٹنس آف سیکنگ نالج, ہی سیڈ سیکنگ نالج از ابلیگیٹری اپون ایوری مسلم. So he encouraged both men and women to pursue education, showing that learning was a key aspect of personal and social growth. So تعلیم جو حاصل کرنے کی ترغیب تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے علم حاصل کرنے کی اہمیت پر بہت زیادہ امفسائز کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں اور عورتوں یعنی دونوں کو تعلیم حاصل کرنے کی ترغیب دی تھی, اور یہ دکھایا کہ جو علم ہے وہ ذاتی اور معاشرتی ترقی کا اہم حصہ ہے. سو رول ایز اے ٹیچر, پروفیٹ محمد پیس بی اپون ہی واز اے پیشنٹ ٹیچر گائیڈنگ پیپل ایٹ دیئر اون پیس, ہی نیور کالڈ بی لٹلڈ اینی ون فار ناٹ انڈرسٹینڈنگ اے کانسیپٹ بٹ آلویز ایکسپلین تھنگز ود کائنڈنس. تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی تھی یعنی معلم تو وہ صابر تھے, اور اس میں اپنی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کی رہنمائی کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی کو سمجھنے پر جو ہے وہ نہ سمجھنے کی کوئی بھی بات نہ سمجھنے پر نہ ہی ڈانٹا نہ ہی کم تر محسوس کروایا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ ہر ایک کے ساتھ نرمی کے ساتھ پیش آتے تھے اور نرمی کے ساتھ جو ہے اپنی بات کو سمجھاتے تھے. تو پریکٹیکل اپلیکیشن آف نالج, ہی ٹاٹ بائی ایگزامپل شوئنگ پیپل ہاؤ ٹو اپلائی اسلامک ٹیچنگز ان ڈیلی لائف ویدر ان فیملی میٹرز بزنس اور کمیونٹی ڈیلنگز, ہی ایگزامپلیفائیڈ دی پرنسپل آف اسلام تھرو ہز ایجوکیشن. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اپنے عملی طریقے سے لوگوں کو سکھایا کہ اسلامی تعلیمات کو اپنی ڈیلی لائف کے اندر کس طرح سے نافذ کیا جا سکتا ہے, کس طرح سے ان کو استعمال کیا جا سکتا ہے, چاہے وہ خاندانی امور ہوں یا کاروبار ہو یا معاشرتی معاملات ہوں, تمام کے اندر جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کی اور تمام انسانوں کی رہنمائی کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اعمال سے اسلام کے اصولوں کو جو ہے وہ امپلیمنٹ کر کے دکھایا. سو پروفیٹ محمد پیس بی اپان ہم از اے ملٹری اسٹریٹجسٹ, اگر ہم ان کے جو ہے کردار کا جائزہ لیں کہ وہ سفارت کار کیسے تھے, تو اسٹریٹجک پلاننگ اینڈ انٹیلیجنس, پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ڈسپلیڈ ایکسپشنل اسٹریٹجک فور سائٹ ان ملٹری کمپین. فار ایگزامپل ڈیورنگ دی بیٹل آف دا ٹرینچ غزوہ خندق, ہی یوز دی ڈیفینس وارفیئر بائی بلڈنگ اے ٹرینچ اراؤنڈ مدینہ بیسڈ آن دا سجیشن آف سلمان الفارسی. دس اسٹریٹجی ڈیورٹڈ دی مچ لارجر قریش آرمی.
نہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بحثیت تھی یعنی کہ ملٹری اسٹریٹجیز کے طور پر, تو حکمت عملی کی جو منصوبہ بندی تھی اور انٹیلیجنسی تھی اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی کہ بہت زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مہارت رکھتے تھے. جو جنگ ہوتی تھی ان کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حکمت عملی تھی اس کے اندر غیر معمولی اس حکمت عملی کا وہ مظاہرہ کرتے تھے. اور مثال کے طور پر جس طرح سے غزوہ خندق تھی اور اس کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دفاعی جنگ کا طریقہ اختیار کیا تھا, جو سلمان فارسی تھے ان کے مشورے کے اوپر مدینہ کے گرد نے خندق کھود دی تھی اور جس سے جو قریش کی بڑی فوج کو ناکام بنا دیا تھا مسلمانوں نے. Then emphasize on justice in warfare, strictly forbid harming non-combatants, women, children and elderly during warfare. The Prophet, peace be upon him, also emphasized protecting the environment by prohibiting the destruction of the trees and crops. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے جنگ کے اندر بھی انصاف کی تلقین کی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ کے دوران جو غیر جنگجو تھے یا جنہوں نے جنگ کے اندر حصہ نہیں لیا تھا, جو خواتین تھی, بچے تھے یا بزرگ تھے, اور ان کو نقصان پہنچانے سے سختی سے منع کر دیا تھا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ماحول کے جو تحفظ پر بھی زور دیا تھا, درختوں اور فصلوں کو تباہ کرنے سے بھی روکا تھا جنگ کے دوران. So focus on diplomacy over conflict. Whenever possible, the Prophet, peace be upon him, preferred peaceful negotiations over military confrontations, even in warfare. His aim was never revenge or destruction, but the establishment of the justice and peace. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ تصادم سے زیادہ مذاکرات کے اوپر, سفارت کے اوپر, کاری کے اوپر زیادہ زور دیتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں ممکن ہوتا فوجی تصادم کے بجائے پرامن مذاکرات کو ترجیح دیتے تھے. جنگ میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مقصد تھا وہ بدلہ یا تباہی نہیں ہوتا تھا, بلکہ انصاف اور امن کا قیام ہوتا تھا. So leadership in battle, the Prophet, peace be upon him, was always at the forefront of battle, showing courage and leading by example. His leadership style inspired loyalty and dedication among his followers. تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ جو یعنی کہ جنگوں کے دوران سب سے آگے رہتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہادری دکھاتے تھے, اپنی مثال سے اپنے فالوورز کو حوصلہ دیتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت نے جو ہے وہ وفاداری اور لگن کو فروغ دیا تھا. اور اگر ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یعنی کہ کردار دیکھیں ایز اے پیس میکر, تو اسٹیبلشنگ پیس ان مدینہ, کنسٹیوشن آف مدینہ, ون آف دا پروفیٹ پیس بی اپون ہم گریٹسٹ اچیومنٹس ایز اے پیس میکر واز دی کنسٹیوشن آف مدینہ. This document established rights and responsibilities for the Muslim, Jewish and other tribes in the city, ensuring peaceful existence and mutual cooperation. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو کردار تھا وہ ہمیشہ امن قائم کرنے والوں میں سے تھا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں بھی امن کو قائم کیا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو جن کے بطور اگر امن ساز ان کو دیکھے تو ایک بڑی جو کامیابی تھی, سب سے بڑی کامیابی وہ مساک مدینہ تھے. اور اس یہ جو دستاویز تھے, ڈاکومنٹ تھے, انہوں نے مسلمانوں, یہودیوں اور جو دیگر قبائل تھے ان کے حقوق اور ان کے ذمہ داریوں کو طے کیا تھا, اور اس سے جو پھر یعنی کہ ایک پرامن ماحول کو یقینی بنایا گیا. Then forgiveness and mercy. After the conquest of Makkah, the Prophet, peace be upon him, demonstrated unparalleled mercy by forgiving his former enemies. Despite years of persecution, he declared a general amnesty, stating, "There is no blame on you today." So, thereby ensuring a peaceful transition of the power. اس طرح سے فتح مکہ کے بعد جب صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اپنے دشمنوں کو یعنی کہ انہوں نے جو ان کے سابقہ دشمن تھے ان کو بے مثال معافی دی تھی, اور اس طرح سے جو یعنی کہ کئی سالوں سے ان کے درمیان کئی سالوں سے وہ مشکلات کا برداشت کر رہے تھے, اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عام معافی کا اعلان کر دیا تھا اور فرمایا کہ آج تم پر کوئی الزام نہیں, جس سے پرامن اقتدار کی منتقلی ممکن ہو گئی تھی. Then promoting reconciliation. The Prophet, peace be upon him, always sought to mend relationship. He resolved conflicts within and between tribes, advocating for dialogue, forgiveness and reconciliation as the best ways to resolve a dispute. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے وہ ہمیشہ تعلقات کو بہتر بنانے کی کوشش کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مختلف قبائل تھے ان کے اندر اور ان کے درمیان تنازعات کو حل کرنے کی کوشش کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ جنگوں کے بجائے مذاکرات کو ترجیح دیتے تھے تاکہ جو تنازعات ہیں وہ پرامن طریقے سے حل ہو جائیں, اور جنگ کا مقصد اور صرف جو ہے وہ امن قائم کرنا ہوتا تھا. سو کنفلکٹ ریزولیوشن, ہی انکریج مسلمز ٹو ریزولو ڈسپیوٹس تھرو پیسفل ڈائیلاگ. سو ان ہز ٹائم ہی میڈیٹڈ سیورل ٹرائبل کنفلکٹس, پروموٹنگ پیسفل ریزولیوشنز دیٹ بینیفیٹڈ آل پارٹیز انوالوڈ. تو اس میں جو تنازعات کا حل تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو تنازعات کو پرامن مذاکرات کے ذریعے حل کرنے کی ترغیب دی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے وقت میں کئی قبائلی تنازعات
میں ساسی کا کردار ادا کیا تھا اور پورا محل تلاش کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کیا تھا, جو باقی فریق تھے ان کے لیے بھی یعنی کہ یہ چیز فائدہ مند تھی. سو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرت ہے تو فاز ا ٹائم لیس ماڈل فار پیپل ان ویریس رولز ایز انڈیویجول. ہی ڈیمونسٹریٹڈ دی ہائیسٹ اسٹینڈرڈ آف مورالٹی, ہیوملٹی اینڈ پیشنس. ایز ا ڈپلومیٹ ہی واز ا اسکلڈ نیگوشیٹر ہو پریورٹائز پیس اینڈ رسپیکٹ فار آل کمیونٹیز. ایز این ایجوکیٹر ہی پروموٹڈ نالج اینڈ گائیڈڈ ادرز ود وزڈم اینڈ کمپیشن. ہز ملٹری اسٹریٹجیز کمبائن انٹیلیجنس ود ا کمٹمنٹ ٹو جسٹس اینڈ ایتھکس. سو وائل ہز ایفرٹس ایز ا پیس میکر انشورڈ ہارمنی اینڈ ریکنسیلیشن امنگ ڈفرنٹ کمیونٹیز. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرت تھی وہ مطلب شعبوں کے اندر ایک وقت سے یعنی کہ ایک وقت سے بھی اوپر تھی, ایک وقت سے زیادہ جو ہے وہ پریکٹیکل ایک نمونہ پیش کرتی تھی, ایک ماڈل تھی. اور بحثیت فرد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلیٰ ترین اخلاق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر عاجزی اور صبر کی مثال قائم کی تھی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر ہم یعنی کہ کردار دیکھیں سفارتکار کے طور پر, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مذاکرات کے اندر باہر تھے اور انہوں نے امن اور ہر طبقے کے لیے احترام کو رسپیکٹ کو ترجیح دی. اور بحثیت معلم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے کردار دیکھے تو وہ انہوں نے علم کو فروغ دیا تھا, انہوں نے حکمت اور یعنی کہ کائنڈنیس کے ساتھ لوگوں کی رہنمائی کی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر ہم ملٹری اسٹریٹجسٹ کے طور پر کریکٹر دیکھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر یعنی کہ ذہانت تھی اور انصاف کے اوپر مبنی ان کی حکمت عملی ہوتی تھی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بحثیت امن قائم کرنے والے اگر ہم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوششوں سے مختلف جماعتوں کے درمیان جو ہے وہ ہم آنگی پیدا ہوئی تھی اور مفاہمت کو یقینی بنایا گیا تھا. تو جو آج کے مسلمان ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیرت سے اپنے ذاتی کردار کو, اپنی قیادت کی صلاحیتوں کو بہتر بنا سکتے ہیں, چاہے وہ ان کی ذاتی زندگی ہو یا ان کے بین الاقوامی تعلقات ہوں, ان کی تعلیم ہو, چاہے ان کے فوجی معاملات ہوں, یا امن کو تعمیر کرنے کی کوششیں ہوں. ان سب کے اندر جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے جو ہے وہ سبق حاصل کیا جا سکتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے رہنمائی حاصل کی جا سکتی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی تھی وہ پوری دنیا کے میں بسنے والے لوگوں کو متاثر کرتی رہتی ہے, اور ایک نیک منصفانہ اور پرامن زندگی گزارنے کے لیے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ایک فریم ورک پرووائڈ کرتی ہے.